الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، أصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله العظيم. حضرات گرامی، اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. اللہ رب العزت کا سب سے پہلا حکم جو حضور نبی پاک علیہ السلام کے ذریعے سے بندوں کو ملا ہے، وہ علم کے حصول کے حوالے سے ہے. تمام نفع بخش علم اسلام کی نظر میں قابل تعریف ہے، لائق ستائش ہے. اس سلسلے میں جو بھی کاوشیں کی جا رہی ہے وہ قابل قدر ہے. حیات جونیئر کالج کے زیر اہتمام ایس ایس سی کے طلباء کے لیے سوالات گائیڈ کے تیار کیے گئے ہیں، جس کا بھی رسم اجرا عمل میں لایا گیا ہے. یقیناً طلباء کے لیے، طالبات کے لیے یہ بہت ہی مفید اور کارآمد ہوں گے. سابقہ کئی سالوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں اس پر ہمارے عزیز گرامی دار صاحب کو اور ان کے تمام انتظامیہ کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اس کالج کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور جو بھی طلباء طالبات استفادہ کر رہے ہیں ان کے علم میں، عمر میں، اقبال میں برکتیں عطا فرمائے، اور ان کو قوم و ملت کے لیے، ملک و وطن کے لیے نفع بخش بنائے، امن پسند بنائے، اور ان کے ذریعے سے دنیا میں بھلائیاں پھیلے اور آخرت ان کی سنور جائے. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. الحمد للہ وحدہ، والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد. معزز و مکرم ناظرین کرام، اس وقت میں حیات جونیئر کالج میں حاضر. حیات جونیئر کالج اولڈ سٹی کا ایک انتہائی ایکٹیو ادارہ ہے، اور آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ مسلم امت کی خدمت میں یہ ادارہ تن دھن من کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور یہاں کے ڈائریکٹرز دن رات محنت کر رہے ہیں کہ اولڈ سٹی کی جو ہماری عوام ہیں، اور جو بچے ہیں، وہ علمی دنیا میں بھی پناہ ترقی کرے. اللہ تعالیٰ نے ان پر بڑا فضل فرمایا. جونیئر کالج سے آغاز ہوا، اب اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا، ڈگری کالج بھی موجود ہے، پھر تین برانچز ہیں الحمدللہ، چار مینار پر بھی ہے، شالی منڈی پر بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بابا نگر میں بھی ہے، اور تینوں جگہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ان کو نواز رہا ہے، اور بے پناہ کامیابیوں سے ہمکنار کر رہا ہے. یہ محض اللہ کی توفیق ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری راہ میں محنت کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستے کھول دیا کرتے ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، اور اللہ اپنے نیک بندوں کے ساتھ ہے. تو ان کی نیک نیتی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بے پناہ کامیابیوں سے نوازا. مسلسل جد و جہد، دن رات کی کوششیں امت کے لیے یہ حضرات کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو نظر بس سے محفوظ فرمائے. حاسدین کے حسد سے، مفسدین کے شر سے اللہ تعالیٰ ان تمام ڈائریکٹرز کی اور پورے اسٹاف کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور اس ادارے کو اللہ تعالیٰ دن چگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمد للہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سیف محمد اجلال احمد، پرنسپل حیات جونیئر اینڈ ڈگری کالج. آج حیات ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کی طرف سے ایس ایس سی کوشچن بینک اینڈ بٹ بینک ریلیز کیا گیا ہے. یہ کوشچن بینک جو ہے ہم ایوری ایئر، ہر سال 2019 سے ایوری ایئر ہم ایس ایس سی اسٹوڈنٹس کے لیے ریلیز کرتے ہیں. الحمدللہ ہر سال کئی بچوں کو اس سے فائدہ ہوتا ہے. یہ ہم فری آف کاسٹ دیتے ہیں، اس کے لیے کوئی آپ کو پیمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے اسکول سے یا پھر حیات جونیئر ڈگری کالج کے برانچز سے، شالی بھنڈار، چار مینار اینڈ بابا نگر برانچ سے آپ حاصل کر سکتے ہیں اسے. الحمدللہ حیات جونیئر کالج کا جو رزلٹ ہے ہر سال دن بدن بہتر سے بہتر ہوتے جا رہا ہے. لاسٹ ایئر بائی بی سی میں اسٹیٹ فرسٹ رینک حیات جونیئر کالج کو حاصل ہوا. ایم بی سی، ایم ای سی، سی ای سی میں بچے 98% مارکس اسکور کر چکے ہیں. ایوری ایئر الحمدللہ آئی پی میں بہت شاندار رزلٹ رہا ہے، جیسے کہ ہم یہ بک میں ہم آپ کو ساری تفصیلات دے رہے ہیں. جو بچے اس بار ایس ایس سی ایگزام لکھ رہے ہیں، آپ حیات جونیئر کالج آ کر کانٹیکٹ کر کے بکس لے سکتے ہیں.
और अगर कोई आपके रिलेटिव वगैरह है किसी को भी चाहिए तो आप उनको बोलिए, इंशाल्लाह हम ये बुक उन तक पहुंचा देंगे। हयात एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की तरफ से तमाम एसएससी एग्जाम लिखने वाले तुलबा के लिए हमारे दिली खैर मुकदम है। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आप सबको कामयाबी अता फरमाए, आपके मकसद में और आपके इम्तहान में आसानियाँ पैदा फरमाए और आप पहली ही बार में दर्जे अवल से कामयाब हो जाए। जितने भी तालिब इल्म तलबा और तालिबात एग्ज़ाम लिख रहे हैं, चाहे वो एसएससी का हो, इंटरमीडिएट डिग्री, अल्लाह उन सबको कामयाबी अता फरमाए। जजाकल्लाह।